حضرات جناب راکٹ آسمانی جو ہیں وہ کسی اہم کام میں مصروف ہے، اس لیے میں چند شعر پیش کیے دیتا ہوں. حضرات سماعت فرمائیے. کہ زبان میر میاں گفتگو میں باقی ہے، شعر سن لیں اس وقت کہ ترنم تو سن لیا آپ نے نا. زبان میر میاں گفتگو میں باقی ہے، غزل کا حسن ابھی لکھنؤ میں باقی ہے. اور منافقوں کو گلے کس طرح لگائیں ہم، منافقوں کو گلے کس طرح لگائیں ہم، ابھی تو تیر ہمارے گلو میں باقی ہے، ابھی تو تیر ہمارے گلو میں باقی ہے، ابھی تو تیر ہمارے گلو میں باقی ہے. اور تمہیں تو اتنی بھی پینے کو مل نہیں پائی، تمہیں تو اتنی بھی پینے کو مل نہیں پائی، شراب جتنی ہمارے صبح میں باقی ہے، شراب جتنی ہمارے صبح میں باقی ہے. اور شعر نظر کر رہا ہوں کہ یہی تو مجھ سے شکایت ہے ساری دنیا کو، یہی تو مجھ سے شکایت ہے ساری دنیا کو کہ خاندانی شرافت لہو میں باقی ہے. یہی تو مجھ سے شکایت ہے ساری دنیا کو کہ خاندانی شرافت لہو میں باقی ہے، کہ خاندانی شرافت لہو میں باقی ہے. اور دو تین شعر اور سماعت فرما لیے. کہ زندگی دکھ میں مصائب میں بھلی لگتی ہے، زندگی دکھ میں مصائب میں بھلی لگتی ہے، کوئی موسم ہو ہر ایک شاخ ہری لگتی ہے، کوئی موسم ہو ہر ایک شاخ ہری لگتی ہے. اور شعر نظر کر رہا ہوں کہ ان ببولوں کے درختوں کو حقارت سے نہ دیکھ، ان ببولوں کے درختوں کو حقارت سے نہ دیکھ، دشت غربت میں یہی چھاؤں گھنی لگتی ہے. ان ببولوں کے درختوں کو حقارت سے نہ دیکھ، دشت غربت میں یہی چھاؤں گھنی لگتی ہے، دشت غربت میں یہی چھاؤں گھنی لگتی ہے. اور شعر فرمائے عرض کر رہا ہوں آپ حضرات کی. کہ جب سے جلتے ہوئے گھر دیکھے ہی نہ آنکھوں نے، جب سے جلتے ہوئے گھر دیکھے ہی نہ آنکھوں نے، روشنی مجھ کو چراغوں کی بری لگتی ہے. جب سے جلتے ہوئے گھر دیکھے ہی نہ آنکھوں نے، روشنی مجھ کو چراغوں کی بری لگتی ہے. اور دن کے ہنگاموں میں احساس نہیں ہوتا ہے، دن کے ہنگاموں میں احساس نہیں ہوتا ہے، رات آتی ہے تو بس تیری کمی لگتی ہے، رات آتی ہے تو بس تیری کمی لگتی ہے. ان ببولوں کے درختوں کو حقارت سے نہ دیکھ، دشت غربت میں یہی چھاؤں گھنی لگتی ہے.